बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखा हुआ। 18 नवंबर जी, और 18 नवंबर की डेट, यानी 6 दिन रह गए हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की उस डू और डाई वाली कॉल को। शायद मेरा मसला नहीं हो, लेकिन इस वक्त हुकूमत पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला ये कॉल ही है, 24 नवंबर। और इदारों का भी शायद सबसे बड़ा मसला यही है। इसलिए हम किसी और से बात का क्यों आगाज़ करें, इसी से बात करते हैं जी। ये सोमवार के रोज़ पीटीआई की जो कॉल है ना, इस पर अब रिएक्शन आना शुरू हो गया है। और रिएक्शन भी कुछ छोटे मोटे नहीं, बाकायदा थ्रेटनिंग, अब सिक्योरिटी इदारों की तरफ से थ्रेटनिंग रिएक्शन आना शुरू है। उसकी तफसील में जाऊँ तो डीआईजी सिक्योरिटी है जी इस्लामाबाद, उनका नाम है जवाद तारिक साहब। वो कहते हैं अगर पीटीआई को इंतजामी की जानिब से 24 नवंबर के एहतजाज की इजाज़त नहीं मिलती तो हम तमाम वसाइल बरूए कार लाकर इस मार्च को रोकेंगे, ताकत से रोकेंगे। इसके अलावा कहते हैं कि नफरी की हमारे पास किसी किस्म की कोई कमी नहीं है। 10,000 नफरी तो इस्लामाबाद में, लेकिन दूसरे सूबों से भी बुलाएंगे और एहतजाज को हर हालत में टैकल किया जाएगा। मतलब बताना चाह रहे हैं कि हुकूमत भी मुकम्मल तौर पर तैयार है। ताकत जिसके इस्तेमाल को हमेशा आखिरी ऑप्शन के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है, यहाँ प्रायोरिटी बेसिस पर, यानी पहली ऑप्शन की तरफ रखा जा रहा है। वो ये भी कहते हैं कि डी चौक पर तो पीटीआई का किसी को भी एहतजाज करने की इजाज़त नहीं, मगर आ जाते हैं जब आना हो ना, सुप्रीम कोर्ट में केस लगा तो सब पहुंच जाते हैं। आपको अंदाज़ा है इस बात का। तो कहते हैं पीटीआई ने किसी को भी एहतजाज की इजाज़त नहीं देते, और या कोई और भी जमात हो तो एहतजाज की एक मखसूस जगह है, वह खिलाफ वर्जी पर एक्शन होगा। यानी अब ये बातें सामने आना शुरू हो गई हैं। एक और बड़ी खबर आ गई है जी, और ये खबर काफ़ी पहले से चल रही थी मगर सामने नहीं आई थी, छुपाया जा रहा था। काफ़ी अरसे से ये मामला चल रहा था। लंदन हाई कोर्ट ने ना नवाज शरीफ साहब के साहबजादे हसन नवाज साहब को ना दिवालिया करार दे दिया है। और ये बड़ी मज़ेदार चीज़ है। मैं आपको बताऊँ इसकी वजह क्या है, वो भी बताता हूँ। कारोबार शरीफ फैमिली का आपको पता है लंदन में पिछले बहुत अरसे से है, और इस पे तो हुकूमत तक गिर चुकी है इनकी। एवन फील्ड, मेरी पाकिस्तान में क्या बाहर भी कोई जायदाद नहीं है, और फिर ये बेनिफिशरीज और ये तमाम चीज़ें, वो कैलबरी फाउंड, ये सब चीज़ें आपको याद होंगी। तो हसन और हुसैन नवाज साहब ना, वो शरीफ फैमिली का सारा कारोबार देखते हैं। टैक्स रेवेन्यू डिपार्टमेंट का टैक्स केस था, जिसमें इन्हें दिवालिया करार दिया गया है नवाज शरीफ साहब के साहबजादे को। और हाई कोर्ट के मुताबिक केस नंबर 694 में इनको दिवालिया करार दिया गया है। 25 अगस्त 2023 को यह केस फाइनल हुआ था। ठीक है जी। और इसमें हाई कोर्ट ने इन्हें दिवालिया करार दिया है। अच्छा, ये तो तफसील नहीं कि टैक्स बचा रहे थे या टैक्स चोरी किया था, इस तरह की कोई चीज़ नहीं है। देखिए मेरे पास ये खबर है, और बड़ी क्लोज टू रियलिटी ये खबर है, कि शरीफ फैमिली जो अपना बिजनेस है ना, कारोबार, पता नहीं एहतजाज की वजह से, क्योंकि अब तो सबसे ज़्यादा ये पाकिस्तान में महफूज है, क्योंकि इधर दौड़ दौड़ ज़बरदस्ती धड़म तख्ता सिक्योरिटी सिक्योरिटी। कुछ नहीं तो जाती उम्रा में इतनी जगह घूमने की, वहीं आप लोग बहुत घूम सकते हैं, अदरवाइज बाहर तो महफूज है नहीं। तो मेरे पास जो खबर है उसके मुताबिक ये जो शरीफ फैमिली है ना, ये अपना कारोबार जो है ये बरतानिया से मुंतकिल कर रहे हैं। और ये लोग अपना कारोबार किसी दूसरे मुल्क में शिफ्ट कर रहे हैं। उसमें सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी बताऊँ किस मुल्क की है? जी हाँ, चाइना की। ये कहा जा रहा है कि ये चाइना में अपना कारोबार मुंतकिल कर रहे हैं, ये ऑप्शन है। और ये उसी की शायद स्ट्रेटजी का हिस्सा है कि इधर के टैक्स वशुक से तो बचे मामला, कुछ चीज़ें वीज़ें सेल करनी है, मूव करनी है, कि भाई हम दिवालिया हो चुके हुए, लाइक ये वाली चीज़ है। अब मुझे नहीं पता इसमें ये क्या है, लेकिन ये पूरी गेम्स तो होती है ये सब चीज़ों की। अदरवाइज टैक्स दिवालिया अब हाई कोर्ट ने किया तो डेफिनेटली कुछ डॉक्यूमेंट्री प्रूफ्स उनके सामने रखे गए होंगे, तो लंदन की हाई कोर्ट कर रही है जी। तो बहरहाल ये अपना सामान वहाँ से बोरिया बिस्तर वहाँ से लंदन से मूव कर रहे हैं जी। एहतजाज के हवाले से कुछ चीज़ें और पता चली हैं। बुशरा बीबी साहबा की कुछ मजीद हदायत सामने आई हैं। बताया जा रहा है उन्होंने खिताब वगैरह भी किया है। 24 नवंबर के एहतजाज में मुतालबात पूरे होने तक, वो कहती हैं 24 नवंबर के एहतजाज में जब तक मुतालबात पूरे नहीं होते, वापसी किसी सूरत कबूल नहीं होगी, ये खिताब किया है उन्होंने। और मतलब अब बुशरा बीबी भी कंफर्म करिए इमरान खान साहब की उस कॉल कि वापसी का कोई चक्कर नहीं है। मतलब अली अमीन गंडापुर साहब वाली जो एपिसोड है ना, उसका सवाल ही पैदा नहीं होता। ठीक है। तमाम मुजाहरीन वो कह रही हैं कि मुकर्ररा जगहों पर मौजूद रहेंगे। इमरान खान की जानिब से दी गई फाइनल कॉल को कामयाब बनाने के लिए तमाम तर तवानाइयाँ इस्तेमाल की जाएं। जी हाँ, ये बुशरा बीबी साहबा के रिपोर्ट के मुताबिक, मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक उन्होंने ये खिताब किया है। हर एम ने वही 10,000 और हर एम के वही 5,000
کہ قریب احتجاج کرنے والے لوگوں کو اپنے ساتھ لائے گا اور ود آل ایکسپینسز وہی برداشت کرے گا۔ مزید میڈیا رپورٹس کے مطابق بشرا بی بی صاحبہ نے یہاں تک ہدایت کی ہے کہ جو شامل کارکن ہیں نا احتجاج کے اندر، ان کی ویڈیو گاڑی کے اندر سے بنائی جائے اور پھر ایک کوئی نمبر شمبر جو کچھ بھی ہے اس کو وہاں سے مانیٹر کیا جائے گا کے پی کے سے، وہاں ویڈیو گاڑی کے اندر سے بنا کر اپلوڈ کی جائے گی کہ دیکھیں گاڑی پوری بھری ہوئی ہے۔ اور پارلیمنٹیرینس کا جو قافلہ ہوگا وہ دوسرے قافلوں کے ساتھ نہیں ملے گا، ٹھیک ہے۔ احتجاج میں شامل کارکنوں کو ٹرانسپورٹ سمیت ہر طرح کی سہولیات فراہم کرنے کی ہدایت کی گئی ہے، مطلب ہر ضلع لیول کی جو قیادت ہے اس کو کہا گیا کہ خرچے آپ نے خود برداشت کرنے، تاکہ وہ جو کنفیوژن ہے کہ بھائی کہیں سے کمک نہیں آئی کہیں سے پیسے نہیں آئے، تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ ہر شخص، قیادت کرنے والا ہر شخص 2 نام بھی دے گا کہ اگر وہ گرفتار گئے تو اس کے بعد کون، وہ گرفتار ہو گئے تو اس کے بعد کون، یعنی کسی جگہ پہ بھی یہ جو احتجاج ہے قیادت لیس نہیں ہوگا جی۔ یہ ڈیفینیٹلی ایک سٹیپ آگے بشرا بی بی صاحبہ آئی ہیں، چیس کے کوئی اس بات کو کلیئر کر چکی کہ میرا سیاست سے کوئی تعلق نہیں، لیکن میں اس احتجاج میں ہوں اور یہ ان کا اپنا بیسیکلی رائٹ بھی ہے۔ کل میری بات ہو رہی تھی کوثر کاظمی صاحب سے، تو کوثر کاظمی صاحب کہتے ہیں نون لیگ تو سمجھتی ہے کہ وہ کبھی سیاست کے باہر تھی ہی نہیں، وہ پہلے دن سے ہی سیاست کے اندر ہے اور سیاست میں ان کا کردار ہے عمران خان صاحب کی۔ بہرحال وہ جو مرضی کہیں، مگر سیاست کرنے والا خود مانے تو مانے، اور میں تو سیاست میں اسے کہتا ہوں جس نے کوئی ایم پی اے کا یا ایم این اے کا یا سینیٹر شپ کا کوئی الیکشن کنٹیسٹ کیا ہو، چاہتی تو وہ کر سکتی تھی، مگر انہوں نے ساتھ آج تک ایسا کبھی میڈیا سے گفتگو نہیں کی جس بندی نے، تو اس کے متعلق کیا بولیں گے؟ مگر کچھ لوگوں کو ان کی خاموشی اور پردے میں رہنا بھی ایک سیاست نظر آتی، تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا جی اس پہ۔ پیپلز پارٹی پہ تھوڑی میں بات کرنا چاہتا ہوں اور پھر بڑی مزیدار ایک اور خبر بھی میرے پاس ہے۔ بشرا بی بی صاحبہ نے بشرا بی بی صاحبہ بلاول، کیونکہ میں دونوں کے متعلق بی بی لکھتا ہوں نا، بشرا بی بی صاحبہ کے متعلق اور بلاول بھٹو صاحب کے متعلق، تو اس لیے میرا بولا جاتا ہے۔ بلاول بھٹو صاحب نے ایک مس کال دی تھی 2 دن پہلے، ناراضگی کا اظہار کیا تھا کہ میرے سے دھوکہ ہو گیا، اس لیے میں سپریم جوڈیشل کونسل میں شامل نہیں ہوا، تو چیزیں ہم سے کون سی کہیں گی تھی لیکن ڈیسائیڈ کچھ اور کیا گیا۔ اب ان کے ترجمان صاحب ہیں مرتضیٰ وہاب صاحب، میئر بھی ہیں کراچی کے، انہوں نے بھی ایک معاملے میں پہلو تہی کیا ہے۔ وہ کیا وجہ ہے میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، حیرانگی ہوگی۔ بلاول بھٹو صاحب کے ترجمان مرتضیٰ وہاب صاحب کہتے ہیں کہ سروسز چیف کی جو آرمی چیف کی مدت ملازمت، جو ایئر چیف اور نیول چیف کی، انہوں نے کہ وہ کہتے ہیں سروسز چیف کی مدت ملازمت میں توسیع کا پیپلز پارٹی سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ بڑی بات ہے، انہوں نے کہا اس کا تو پیپلز پارٹی سے کوئی تعلق نہیں ہے، پرائم منسٹر کا استحقاق ہے کہ وہ اپنی ٹیم کو کیسے بنانا چاہتا ہے، کس کو کتنی پوسٹ، کون سی پوسٹ دیتے ہیں۔ پیپلز پارٹی ابھی یہ پہلو میں جا رہی ہے، میرے لیے کافی اسٹانشنگ فیکٹر ہے۔ جب یہ قانون سازی ہو رہی تھی اس وقت تو پیپلز پارٹی نے ایک لفظ بھی نہیں بولا، اور مزے کی بات جب اسپیکر آئیز ہیو اٹ سادہ اکثریت پہ کر رہے تھے تو پیپلز پارٹی اس میں تھی نا۔ اب یہ مرتضیٰ وہاب کیسے کہہ سکتے ہیں؟ تو اس کے پیچھے یا تو کوئی نئی نورہ کشتی شروع ہو رہی ہے یا کوئی مزیدار مطالبات بنوانے ہیں، اور کیونکہ عوام کو تو سمجھ آ رہی ہے، ان کو ان چیزوں کے حوالے سے بہت کلیئر ہے۔ ہاں، پیپلز پارٹی آرمی چیف کی مدت ملازمت میں توسیع سے پیچھے ہٹ جائے، کیا آپ کو لگتا ہے ایسے کہ ممکن ہے؟ مجھے تو لگتا ہے، آپ بتائیے گا مجھے کمنٹ سیکشن میں، میں تو سمجھتا ہوں سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ یہ کچھ ہے جو کچھ وہ کہتے ہیں رد و بدل ہے، کچھ چیزیں منوانی ہے، شاید یہی وجہ ہے، نہیں تو ہے بڑا سٹانس بہرحال جو مرتضیٰ وہاب صاحب نے ہے۔ اچھا، وی پی این آپ کو پتہ بھی غیر شرعی قرار دی گئی ہے اور یا دلوایا گیا، غیر شرعی قرار دیا گیا یا دلوایا گیا، تو اس پر رانا ثناء اللہ صاحب نے بڑا زبردست دعویٰ کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ وی پی این غیر شرعی نہیں ہے، آپ سے کوئی حساب ہوگا تو یقین دلاتا ہوں کہ اس پر گناہ یا سزا نہیں ہوگی، بے دھڑک اس طرح استعمال کریں۔ سمجھ نہیں آتی، رانا ثناء اللہ صاحب ایک طرف جا رہے ہیں، حکومت ایک طرف جا رہی ہے۔ اسلامی نظریاتی کونسل کے جو سربراہ ہیں راغب نعیمی صاحب، جو چیئرمین ہیں، انہوں نے فتویٰ خود جاری کیا۔ کیا ان کے دائیں بائیں سے کوئی وی پین استعمال کر کے کچھ ممنوع چیزیں دیکھ رہا تھا؟ بھائی اسلامی نظریاتی کونسل سے کس نے فتوی جاری کرنے کی درخواست کی ہے؟ رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ کوئی حرام نہیں ہے، تو یہ اپنی حکومت کے اوپر کیسے کہہ رہے ہیں؟ میں بتا دوں کیسے کہہ رہے ہیں۔ تو بھائی جو پریس ریلیز جاری کی ہے راغب نعیمی صاحب نے کہ وی پین کا استعمال حرام ہے، تو کس کے کہنے پہ کیا ہے؟ اچھا جی، اندازہ لگا لے کہ اسٹیٹ آف افیئر جو ہے نا وہ کون چلا رہا ہے۔
وہ کیسے چل رہے ہیں اور کس طرح. ہائبرڈ سسٹم میں ایسا ہوتا ہے جو طاقت کا منبع جس کے پاس ہوتا ہے، جس کے پاس اصل طاقت ہوتی ہے، وہ ایک فیصلہ کرتا ہے، وہ ایک حکم دیتا ہے، اور دوسرے جو ہیں اس کی تردیدیں کرتے رہتے ہیں. دس از کال ہائبرڈ سسٹم. کہ حکومت میں ہو کے بھی حکومت نہیں کر پا رہی ہوتی. جی ہاں، طاقتور نظر نہ آتے ہوئے بھی سب سے زیادہ طاقتور ہوتا ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.